سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبع درات محبة يسعد الشريف الذي Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. زندگی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کے لیے کبھی بد دعا نہ فرمائی مگر اس موقع پر آپ نے کفار کے لیے بد دعا فرمائی کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا شہداء کے سردار سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ کی شہادت یاد آئی ان کے ٹکڑے یاد آ گئے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر یہ مسجد سلیمان فارسی کے اندر دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھی اور اس کے بعد پھر اللہ رب العزت نے جبریل علیہ السلام کو حکم دے کر بھیج دیا کہ جا کر میرے محبوب کو اس جنگ کی فتح کی خوشخبری سنا دو اور کہہ دو کہ تمہارا رب تم سے اس جنگ کی فتح کا وعدہ کرتا ہے پھر اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے سے باہر آئے اور چہرہ نبوت پر مسکراہٹ تھی صحابہ کرام نے دیکھا تو وہ بھی خوش ہو گئے اور سمجھ گئے کہ آج بڑی خبر آئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات کو فرمایا کہ میرے رب نے میرے ساتھ اس جنگ کا فتح کا وعدہ کیا بگیچہ